غیر قانونی تعمیرات کے خلاف بلدی عظمیہ نے ایک خصوصی مہم چلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ شہر کے کئی مقامات پر بڑے پیمانے پر غیر قانونی تعمیرات کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں اب تک کئی افراد کو نوٹسیں جاری کی جا چکی ہے اور انہیں غیر قانونی تعمیرات کے لیے جرمانے کی رقم ادا کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ تاہم متعلقہ افراد اس معاملے کو سنجیدگی سے نہیں لے رہے ہیں اور غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ ایسے میں بلدیہ عظمیٰ نے اس مسئلے کو اب سختی کے ساتھ حل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے لیے بلدیہ عظمیٰ کے دفتر میں تمام زونل آفیسروں کی موجودگی میں ایک اہم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ میں غیر قانونی تعمیرات اور ناجائز تجاوزات کرنے والے افراد کے خلاف تادیبی کارروائی کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی لوگوں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ بند کر دے اور جنہوں نے بغیر اجازت تعمیرات کیے ہیں وہ جرمانے کی رقم ادا کریں۔ آج مہاپور صاحب کے یہاں پہ مہاپور صاحب کے ادھیکش میں ماننیہ کمشنر صاحب اور سب مہاپالیکا کے بانکا انسپکٹر زونل آفیسر ان سب کے ساتھ آج بیٹھک ہوئی، جس میں انادھیکت بانکام جو شہر میں چالو ہے، جن کو اپن 53-54 کی نوٹس دیے ہیں، ان سبھی کنسٹرکشن کو کل کے ڈیٹ میں ان کے کنسٹرکشن روکنا، ان پہ کارروائی کر کے ان کے اوپر جو کوئی بھی کارروائی اپن مہاپالیکا کی طرف سے کر سکتے ہیں، ضرورت پڑی تو فوجداری گنہ داخل کرنے کے بھی آدیش آج کے بیٹھک میں لیے گئے۔ ہاں ہوئی نا، جو ابھی پورے شہر میں جو انادھیکت بانکام شاستی اپنے سب پراپرٹی جتنے کو لگی ہے، اس میں ابھی ایک ایسا ٹھہراؤ مہاپالیکا کے جیبے میں اپن لینے والے ہیں کہ جو اس کی لیگل جتنے اس کا کنسٹرکشن ہے وہ چھوڑ کے، اگر اس کا اگر ایک ہی روم کا اس کا اگر ان لیگل ہوگا تو اسی ایک روم کو اپن اس کو انادھیکت شاستی لگا کر اس میں سے جو اپنا جو کوئی ٹیکس کا آج جو دکھ رہا ہے کہ اپنا اتنا ٹیکس باقی ہے، اس کا جو ان لیگل جتنا ہے اس پہ کوئی اپن ٹیکس لگانے کا آج کی بیٹھک میں ٹھہرا۔